नस्री के बाबरकत नाम में वंस अगेन सबकी सलामती हो। आमीन। अभी हमने यसाया नबी का सहीफा और उसका पहला बाब, उसकी 15वीं और 16वीं आयत मुबारका की तिलावत को सुना है। और बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है? जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे क्या करूँगा? जी, आँख कैसे मेरी जाती है, किसी को पता है? अखा कई दफा लोग क्या कहते हैं, उन्होंने साढ़े तो अखी फेर लिए। हम जा रहे थे तो वो शख्स हमें देखकर तो दूसरी तरफ चले गया थी, वो सानू देखना पसंद नहीं करता है। तो वो शख्स तो हमें हाथ मिलाना अच्छा नहीं समझता। हमने बड़ी तजस्सुस से उसे देखा और मैंने स्माइल भी की कि हाँ वो शख्स मुझे नजर आया है, तो मैं उसे जाकर मिलूंगा। तो जैसे ही उसने मेरी तरफ देखा तो उसने आंखें चुरा ली। ये एक मुहावरा है ना, आंखें चुरा ली। इसका क्या मतलब है कि अखा किसी ने काट लिया, आंखें चुरा ली मुझसे, है ना, मेरी तरफ उसने मुझे इग्नोर किया। तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंख फेर लूंगा। ये पाक अल्फाज यहोवा आसमानी बाप के पाक मुंह की पाक बातें हैं। बाप कहता है कि मैं अपने बच्चों से, अपनी बेटियों और बेटों से बहुत प्यार करता हूँ। लेकिन क्या हुआ कि बाप इतना दुखी हो गया कि बाप कहते कि अब मेरा दिल ही नहीं करता तुम्हें देखने। दुनिया के अंदर ऐसे भी लोग हैं जो कुछ इस तरह के गुनाह कर देते हैं कि पाकरू रंजीदा हो जाते हैं। हॉली स्पिरिट, खुदाए पाकरू, आज मैं बता रहा था, बहुत सेंसिटिव है, नाजुक है। ना सिर्फ नाजुक है बल्कि नाजुक दिल रखता है अपने अंदर खुदाए पाकरू। और खुदाए पाकरू के अंदर याद रखिएगा, सारे बड़े गौर से सुने, जितनी बेटियां बेटे यहाँ पर मौजूद हैं, खुदाए पाकरू अपने अंदर फीलिंग्स को भी रखता है और अपने अंदर इमोशंस को भी रखता है। जज्बात भी खुदाए पाकरू अपने अंदर रखता है और एहसासात भी अपने अंदर रखता है। जैसे हमें कुछ देखकर, कई दफा कुछ हम देखते हैं तो हमें हंसी आ जाती है, उसकी क्या रीजन है? हम कुछ देखते हैं तो हमें स्माइल आ जाती है, यानी कि वो हमारे अंदर जो खुदा ने स्माइल का जज्बा रखा होता है वो देखने से। जैसे लाइक कई दफा पेरेंट्स काम कर रहे होते हैं और बच्चे कार्टून्स देख रहे होते हैं और कल भी हंसी जाते हैं, तो टॉम एंड जेरी इस तरह के कार्टून्स देखते हैं, वो बड़ी मस्तियां कर रहे होते हैं, बच्चे रिमोट हाथ में लिया होता है, तो वो अकेले हंस रहे होते हैं, उनके टीथ नजर आ रहे होते हैं। वो क्या है, उनके अंदर जो जज्बा है मुस्कुराने का, बेसिकली वो काम कर रहा होता है। और कई दफ़ा बच्चे जब कुछ गलत करते हैं, शरारतें करते हैं, तो मामा पापा उन्हें डांट भी देते हैं, तो उस वक्त बच्चे क्या करते हैं, वो रोना शुरू कर देते हैं, ऐसे उनके आंसू निकल आते हैं बड़े बड़े, और थोड़ी देर के बाद उसी माँ की गोदी च भी चले जाते हैं। ये बड़ा प्यार, मुझे बच्चों का अच्छा स्टाइल लगता है कि वो गीला अपने अंदर नहीं रखते, लेकिन वो रोती हैं। तो रोने का भी एक जज्बा है, ये जज्बात है जो हमारी बॉडी के अंदर से निकलते हैं। इसी तरह कई दफ़ा कुछ अच्छा बनकर बच्चों के सामने, बड़ों की भी बात कर रहा हूँ, बड़ों के सामने कुछ अच्छी डिश आ जाए तो उनका दिल कर रहा होता है जल्दी जल्दी मैं खा लूँ, ये मुझे मिल जाए। अगर मिट्टी चीज़ कितने मेरे सामने आ जाए तो फिर तो नहीं आ जाता है। तो क्या ये रीज़न है? ये बेसिकली हमारे जज्बात हैं, हमारे अंदर की फीलिंग्स हैं। तो हॉली स्पिरिट के अंदर भी, खुदाए पाकरू के अंदर भी फीलिंग्स पाई जाती हैं। फील करता है खुदा पाकरू कि ये शख्स मुझसे कितनी मोहब्बत करता है, ये बेटी मुझसे कितना प्यार करती है। जब लोग गुनाह करते हैं तो कई दफा इस कदर वो पाकरू को रंजीदा कर देते हैं कि पाकरू फिर बड़ी दूर चले जाते हैं, क्योंकि पाकरू तो पाक है और वो बहुत दिखने में भी पाक लगता है और है भी पाक, और पाक के अंदर पाक फीलिंग्स, पाक इमोशंस पाए जाते हैं।
لیکن کچھ دنیا میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کہ جو پاک روح کے جذبات کو مٹی میں ملا دیتے ہیں. بائبل مقدس میں لکھا ہے کچھ ایسے گناہ ہیں جن کی معافی ہے، یہ بائبل مقدس میں لکھا ہے، اور کچھ ایسے گناہ ہیں جنہاں دی معافی کوئی نہیں. انسان ہی کرتا ہے، انسان ہی گناہوں کی جب حدیں پار کر دیتا ہے تو اس وقت خدائے پاک روح دکھی ہوتا ہے. اور بائبل میں لکھا ہے جب تم اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے، ایسی کہنے میں سارے ہاتھ چکو تو آپ دعا کریں گے. تو کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں ہاتھ چک دیں، دوجا بھی ہاتھ ہے یہ ایسے نہیں کرنا چاہیے. بیسیکلی یہ سٹائل جو ہوتا ہے یہ ہمارے جو ہاتھ اٹھانے کے اینگل ہیں، ایکشنز ہیں، وہ بڑے معنی رکھتے ہیں. غور سے سنیے، کسی دن ہم اس تعلق سے بھی سیکھیں گے، کیونکہ آج تو ہمارا سرمن ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. صرف اتنا بتاؤں گا، جب آپ ہاتھ پھیلاتے ہیں عبادت کے دوران تو ہاتھ ہم نے ایسے پھیلانے، اسے سامنے خدا کے حضور لے کر آنا کہ خداوند ہاتھ خالی نے اور انہیں بلیسنگ سے، برکتوں سے بھر. دونوں ہاتھ ایسے جب پھیلائیں گے تو یہ ہاتھ سامنے کو آپ کی طرف آ رہے ہیں. تو جدو ہاتھ اینڈ آپ کو پتہ ہے فادرز یا پاسٹرز یا ڈیکن وہ ہاتھ اس طرح پھیلاتے ہیں، بیسیکلی ہاتھوں سے بلیسنگز ڈیلیور کر رہے ہوتے ہیں، برکتیں دے رہے، بانٹ رہے ہوتے ہیں، مسیح کی برکتوں کو بانٹ رہے ہوتے ہیں. انہوں نے کوئی بھی اپنا کچھ نہیں ہے، پاسٹرز بھی مسیح کی برکتوں کو بانٹ رہے ہوتے ہیں. اور جب بھی ہاتھ آپ نے پھیلانا ہے تو ہاتھ اپنے ایسے خدا کے حضور پھیلانے ہیں. تو بائبل میں لکھا ہے جب تم اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں تم سے آنکھ اکھا میں تاڑے تو پھیر لواں گا. خدا کہتا ہے یہ کتنی اس شخص کے لیے ایک میں سمجھتا ہوں جھٹکے کی بات ہے، اور اس شخص کے لیے یہ کتنی افسردگی کی بات ہے، دکھ کی بات ہے کہ خدا، اسے بنانے والا خدا اس شخص سے بڑا دکھی ہے کہ خدا اور تو اکھا ہی پھیر لینا ہے. دیکھیے پیرنٹس جتنا مرضی بچے تنگ کرتے ہیں، کئی ایسے بچے ہیں جو نشے کے اندر چلے جاتے ہیں، ماں پیو وہ بھی بچے سونے لگتے ہیں تو ماں پیو انہوں نے ایویں چمی جاتا ہے، کیونکہ وہ ماں پیو کے بچے ہوتے ہیں، ماں پیو دے ماں پیرنٹس جانتے کہ یہ میری بیٹی ہے، یہ میرا بیٹا ہے، پھر بھی ماں باپ ان بچوں کو کس کرتے ہیں، انہیں گلے لگاتے ہیں، انہوں نے پیار کر دے، لاڈیاں لوڈیاں کر دے. لیکن کئی دفعہ بچے اس قدر پیرنٹس کو دکھی کر دیتے ہیں، وہی بچے جنہاں واسطے ماں باپ بہت کچھ کرنے پر تل جاتے ہیں، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ ماں پیو کا دل نہیں کرتا بچوں میں دیکھنے. کبھی سنا ہے آپ نے؟ آپ ابھی چھوٹے ہیں نا، آپ کے تجربات نہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. دنیا میں رہتے ہوئے ہر وہ شخص جس نے یسوع کو قبول کر لیا ہے، وہ شخص مسیح کی حضوری میں جب آ جاتا ہے اس وقت وہ یہوہ خدا کا بیٹا اور بیٹی بن جاتا ہے. لیکن جب خدا کے بچے بن کر انسان گناہ کرتا ہے تو یاد رکھیں خدا کو بڑا دکھ ہوتا ہے. یہاں تو ہونا کہ ایک شخص جیسے مجھے جہاز چلانا نہیں آتا تو جہاز کھڑا ہے تیمی پادری ساور سے بڑھ جانا ہے، انہوں ذرا کوشش کرنے چلان دی ہے، انہیں اڑنا تو کوئی نہیں چلانا کرنا. لیکن اگر مجھے ٹریننگ دی گئی ہے تو اس کے باوجود میں اس کا غلط یوز کر رہا ہوں تو خدا دکھتے ہوتا، خدا پریشان ہوتا ہے. اسی طرح اگر بائبل میں خدا نے ہمیں قانون دے دیے ہیں، ہمیں حکم دے دیے ہیں، یہ اچھی چیزیں ہیں، یہ بری چیزیں ہیں، اور پھر بھی انسان دیکھ لیں اچھی چیزوں کو جانتے ہوئے بھی ہولی اسپرٹ کو انسان رنجیدہ کرتا ہے. میں ایک دن سوچ رہا تھا اصل میں خدا پاک روح ہماری یہ جو چھوٹی سی پیاری سی آنکھ ہے نا، اس آنکھ سے پاک روح نظر نہیں آتا. ورنہ اگر پاک روح آپ کو اس آنکھ سے نظر آئے نا، آپ ہر وقت پاک روح کے قدموں میں رہیں. آپ نے کہا اتنا پیارا پاک روح ہے، اتنا سینسٹیو ہے، اتنا نائس ہے، اتنا کیوٹ ہے پاک روح. تاڑا دل کرنا پاک روح چنیا سے لے دے ہونا. اتنے پاک روح کے اندر محبت اور پاکیزگی پائی جاتی. دیکھیں نا، ایک آپ کبوتر کو دیکھ لیں، وائٹ کبوتر ہے، تو میں نے تو کبھی ویسے نہیں پکڑا، لیکن دل کر دو ذرا ہاتھ سے پھڑیے، وہ دے پراتے ہاتھ سے لگائیے، پیارا لگتا ہے نا. کبوتر کی بات کر رہا ہوں، اس کی وائٹ پاروں، اور کئی دفعہ ان کی جو پاؤں ہوتے ہیں وہ ریڈ بریڈ ہوتے ہیں، ان کی بڑی خوبصورت چونچ ہوتی ہے.
तो दिल करता है उसे हाथ लगाने को। असल में पाखरू तो कबूतर नहीं है, कबूतर तो एक परिंदा है। पाखरू को उसके साथ तशबीह सिर्फ इसलिए दिया जाता है कि जो कबूतर के अंदर मासूमियत पाई जाती है, किसी तरह पाखरू के अंदर भी वही मासूमियत पाई जाती है। पाखरू सेंसिटिव है, और जब कोई शख्स, मैं समझता हूं कि पाखरू के जज्बात को हिट करता है बुरी तरह से, उस वक्त खुदा उसकी दुआ पर कान नहीं लगाता। उसके हाथ जब वो शख्स फैलाता है तो खुदा उस पर निगाह नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसने पाखरू के जज्बात को हिट किया होता है। इंसान होते हुए बंदा किसी भी जज्बात को कई दफा ठोकर पहुंचा देना तो लोग खुदकुशी पर तुल जाते हैं। आपको पता है ऐसा होता है कि लोग क्या करते हैं कि किसी के जज्बात को ठोकर पहुंचा दें, तो जिसके जज्बात हिट हो जाते हैं वो शख्स खुदकुशी पर तुल जाता है कि यार मैं इतना इस शख्स को मैंने इज्जत दी, इसके लिए मैंने ये छोड़ा, ये किया, लेकिन आखिरकार इसने मुझे धोखा ही दिया ना। लोग खुदकुशी कर लेते हैं। और खुदाए पाखरू भी ऐसे ही है। खुदाए पाखरू हमें इग्नोर करता है, बार बार हमें माफ करता है, बार बार खुदाए पाखरू हमें मौके देता है। लेकिन एक वक्त आता है जब हम पाखरू के जज्बात को या उसकी आंखों को छू लेते हैं, उस वक्त खुदाए पाखरू दुखी होता है, और खुदा को भी बड़ा, बाप को भी बड़ा दुख होता है। फिर बाप उस शख्स की वो बढ़िया दुआ करता है, खुदा दी दुआ नहीं सुनता। बाइबल में लिखा है, ये पादरी आप कर दे गला नहीं, ये बाइबल में लिखा है, जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंख फेर लूंगा, खुदा कहते हैं। हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे। लोग कहते हैं ना ऐसी बढ़िया दुआवां करवाइया ने, बढ़िया दुआवां कीतिया ने, ते काम क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि पाखरू दे जज्बात नूं छुया है, पाखरू को रंजीदा किया है। आगे लिखा है, तो मैं ना सुनूंगा तुम्हारे हाथों खून आलूदा है। कई दफा लोग वो किसी का वाइपन से कत्ल करते हैं, किसी ने गोली मार दी। कुछ लोग होते हैं जो बातों से दूसरों के कत्ल करते हैं, इंज दियां बुरियां गल्लां कर देंदे ने कि लोग चुप ही हो जाते हैं। और फिर पंजाबी जी कहते हैं, एने तो यार चुप ही मार लिया, खामोश हो गया ये शख्स। उसके अंदर उसने कभी सोचा नहीं था कि मेरे साथ ये शख्स ऐसे करेगा, और फिर वो खामोश हो जाता है, साकन हो जाता है। उसके अंदर के जो जज्बात और इमोशंस हैं। मैं जब हारमोनियम प्ले करता था तो मेरे साथ एक लड़का वो तबला प्ले करता था, वो और मैं हम मिलकर रियाज बेसिकली करते थे। वो भी तबला सीखता था, मैं भी बाजा सीखता था। हम मिलकर ना बड़ी प्यारी हमारी जोड़ी बनी हुई थी। तो उस भाई की मामा की, बुजुर्ग थी उसकी माँ, उसकी मामा की डेथ हो गई। तो काफ़ी उनके घर वाले भी परेशान, वो लड़का भी परेशान। जरी बात, वो मेरा बड़ा अच्छा दोस्त था, उनके साथ मैंने काफ़ी टाइम स्पेंड किया, उसके घर आना जाना, इजहार अफसोस करना। तकरीबन उनकी मामा की डेथ को कोई 3 माह गुजर चुके हैं। तो एक दिन वो मेरे पास ऐसे आया है घर में, तो हारमोनियम में प्ले कर रहा था, मैं उसे कमरे में लेकर गया तो तबला घर में पड़ा होता। मैंने कहा जरा आप ना थोड़ा सा तबला प्ले करें। कहते पादरी साहब उन जज्बात ख़त्म हो गए, वो जो जज्बात थे ना, फीलिंग्स थी मेरे अंदर म्यूज़िक को प्ले करने की, म्यूज़िक को सीखने की। मामा की डेथ तो बाद ना वो जज्बात ख़त्म हो गए। मैं एक ज़िंदगी के अंदर तन्हा सा हो गया हूँ, मेरे अंदर तन्हाई पैदा हो गई है। और मुझे बड़ा बोलते हैं कि मामा से प्यार था, तो एक मैंने कभी सोचा नहीं था कि वो मुझे इतनी जल्दी छोड़ कर चले जाएगी। तो मैंने बड़ा उसे समझाना, गाइड करना, और मेरे ख्याल में उसे सदमे से निकलने के लिए कई साल लग गए। उसकी मैंने आपको मिसाल सिर्फ इसलिए दी है कि इंसान होते हुए किसी इंसान की ठोकर लगने की वजह से इंसान बड़ा ज़िंदगी में पीछे चले जाता है, उसकी खुशियाँ जाती रहती हैं, उसकी ज़िंदगी के अंदर दर्द, तन्हाई, गम पैदा हो जाता है। उसे कुछ अच्छा नहीं लगता, मिठा दे दो चंगा नहीं लगता, लूरा दे दो चंगा नहीं लगता। कहते यार आप खाएं, मेरा दिल नहीं करता, नहीं दिल मान रहा, बस अजीब सी फीलिंग हो चुकी है। जो ये आपको मैं बातें बता रहा हूँ, बेसिकली वो शख्स ज़्यादा बेहतर समझता है जिसके साथ आप बीती हो।
خدا نہ کرے کبھی آپ کی زندگی میں یہ وقت ہے، یہ بڑا ڈینجرس وقت ہے، انسان کو صدمے سے نکلنے کے لیے کئی سال لگ جاتے ہیں. اور یہ انسان کی میں بات کر رہا ہوں خرم صاحب، ایک انسان کسی کے جذبات کو جب ہٹ کرتا ہے، اور جب ہم خدائے پاک روح کے جذبات کو ہٹ کرتے ہیں تو پھر ہم خود جو ہے نا وہ بہت پیچھے روحانیت میں چلے جاتے ہیں. تو یاد رکھیں خدائے پاک روح آپ سے بہت پیار کرتے ہیں. جی بھائی جی تاڑے نہ پیار کر دیں. خدائے پاک روح لو کرتے ہیں آپ سے. خدائے پاک روح ہم سب سے پیار کرتا ہے، ہم سب سے لو کرتا ہے. ہم سب کے لیے خدائے پاک روح باپ سے شفاعت کرتا ہے، باپ اے نانو معاف کر، یہ انسان ہے، یہ کمزور ہے، ان سے مسٹیک ہو گئی. اور اگر شفاعت کرنے والی پرسنالٹی کو، شفاعت کرنے والی ہستی کو ہم اس سے دکھ دیتے ہیں تو پھر ساڑھی باجی شفاعت کیڑا کرے گا؟ ساڑھی شفاعت پہ کوئی نہیں کرے گا. دیکھیں جیزس نے کہا میں باپ کے پاس جاتا ہوں لیکن تمہیں اکیلا یتیم نہیں چھوڑوں گا، بلکہ باپ سے درخواست کروں گا کہ باپ سیکنڈ ہیلپر، دوسرا مددگار تمہارے لیے بھیجے. باپ نے تو بھیج دیا خدائے پاک روح کو ہمارے لیے، لیکن ہم خدائے پاک روح کو ڈیلی خدائے پاک روح کو تنگ کرتے ہیں، اسے دکھ دیتے ہیں، اسے تکلیف ہوتی ہے. خدائے پاک روح پاک ہے، گناہ کو خدائے پاک روح کی آنکھ نہیں دیکھ سکتی. جیسے غلاظت دیکھتا ہے خدائے پاک روح آنکھیں بند کر لیتا ہے. کبوتر کو دیکھیں نا، کبوتر بھی آئیز کلوز کر لیتا ہے. جیسے بلی وہ سامنے آتی وہ اکھا بند کر لیتا ہے کہ سمجھتا ہے کہ میں گڈے دے وچ ہاں، میں محفوظ ہاں. اس کے سامنے کیٹ ہوتی ہے اور جو کبوتر ہوتا ہے وہ آنکھیں بند کر لیتا ہے کہ شاید میں محفوظ ہو گیا. گناہ کو، ہمارے گناہوں کو دیکھ کر خدائے پاک روح بھی آئیز کلوز کر لیتا ہے. خدائے پاک روح سے دیکھی نہیں جاتی ہماری غلاظت کو، ہمارے گناہوں کو، لیکن ہم چینج نہیں اپنے آپ کو کرتے. اگلے دن پھر وہ گناہ، نیکسٹ ڈے پھر وہ گناہ، معافی مانگ کر پھر وہ گناہ. آج یاد رکھیں آپ کو خدا باپ اپنی حضوری میں خدائے پاک روح کے وسیلے لے کر آیا ہے. باپ اپنے تخت پر بیٹھا ہے، یہ ہوا باپ، ہمارا آسمانی باپ اپنے تخت پر بیٹھے ہیں. جیزس باپ کے دہنی ہاتھ بیٹھے ہمارے لیے شفاعت کرتے ہیں. خدائے پاک روح اس زمین، اس دنیا، اس فضا کے اندر وزٹ ہمیں کرتے ہیں. پاک روح کا کام ہے کہ ہمارے لیے باپ کے حضور شفاعت کرنی، اور پھر پاک روح کی آواز جیزس سنتی ہے اور جیزس بھی باپ سے شفاعت کرتی ہے. اور باپ نے پھر جب کہہ دینا ہے کہ ٹھیک ہے اس بندے کا یہ کام ہو جائے گا تو پھر کام ہو جانے، پھر رکے کا مسالہ دے ہو جانے. تو جنہی دیر تک باپ نے نہیں کہنا، باپ نے صرف، میں ایک دن شاید آپ کو بتا رہا تھا، میں ڈی ایل موڈی کی بک پڑھی، مسیحی فلاسفر ہے. وہ اپنی کتاب میں یہ لکھتا ہے کہ خدا کچھ نہیں کرتا سوائے اس کے کہ دعاؤں کے جواب دے. وہ دعا پاک روح کر رہا ہے، وہ دعا جیزس کر رہا ہے، وہ دعا ہم کر رہی ہیں. جو بھی شفاعت باپ کے کانوں تک پہنچ رہی ہے، باپ نے صرف اس کا جواب دینا ہے، باقی سارے کام یسوع کر دینا. لیکن اگر باپ بھی کہے کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، پھر جیزس بھی خاموش رہتے. کیوں؟ کیونکہ جیزس باپ سے پیار کرتے ہیں، وہ باپ کے قانون سے باہر نہیں نکلتے. یاد رکھیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں سنی جائیں، پھر ہم نے پاک روح کو رنجیدہ نہیں کرنا، بلکہ پاک روح نے لاڈیاں کرنی ہے. انہوں بار بار کہنا ہے گڈ مارننگ ہولی اسپرٹ، تم میرے ساتھ ہے، ساری راتیں تم نے سنبھال لیا ہے، تو نے مجھے سیف رکھا ہے. گڈ مارننگ ہولی اسپرٹ، گڈ آفٹرنون ہولی اسپرٹ، گڈ ایوننگ ہولی اسپرٹ، گڈ نائٹ ہولی اسپرٹ. بار بار بہانے ڈھونڈ رہے ہیں خدائے پاک کے ساتھ بات کرنے کے. آپ نہیں کرتے نہیں، میرے بانگو انگلش سے کہنا تھا، تسی پنجابی جی بھی کہہ سکتے. پاک روح سلام، پاک روح دوپہر دا سلام، اور محبت سے بولنا ہے، دل سے، چاہت سے. جب آپ محبت کے ساتھ خدائے پاک روح سے بات کریں گے، خدائے پاک روح کے اندر ہم نے کیا سیکھا؟ جذبات پائے جاتے ہیں. دیکھیں تانوں کی بتا پہن سلام تے تانوں برا لگے نہیں لگا، کیوں؟ کیونکہ تانوں سلام کیتا ہے. خدائے پاک روح کو بھی جب کہیں گے پاک روح میں تجھے دل سے سلام کرتا ہوں، تو نے رات پر مجھے سنبھالا، صبح سے لے کر دوپہر تک سنبھالا، دوپہر سے لے کر رات تک سنبھالا. کیڑا ہے خدائے پاک روح جڑا 3 ٹائم سلام کر رہا تھے؟ کوئی ہوئے جڑا بہت اچھا بچہ ہے، ہاتھ کھڑا کر دوں والا کوئی نہیں ہے؟ کروں بھائی.
मैं चाहता हूँ आज से खुदा पाक से रिलेशन बनाए, पाक रिश्ता खुदा पाक से बनाए। खुदा पाक आपको ब्लेस करना चाहता है। इस मैसेज को फिर हम स्टार्ट करें, काफ़ी हमारे मैसेज पॉज हो चुके हैं, हम फिर उन्हें और सीखेंगे।